جس ویلے بھی اللہ نے موقع دینی ہے بڑا اوارڈ بھی اناؤنس کریں گے. میں یہ بھی ہمیشہ ان بچوں کا دھیان اسی رکھیں گے ہمیشہ. میں عمران خان واسطے اپنے خاندان دے سارے بچے مرواں واپس آیا رات کو لیٹ ہو رہا جب میرا آپریشن ہوا بعد سارے پاکستان لوگوں نے بڑا بڑی تکلیف ہوئی کب سے ہو تم؟ میں 2010 سے یونیورسٹی میں جوائن کیا.